बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रिज़ीन हैदर मज़हर। नाज़रीन, सबसे पहले आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, कल रात मैंने एक वीडियो की थी अरशद शरीफ साहब के हवाले से और मैंने आपको उसमें बताया था कि अरशद शरीफ को किसी और जगह पे कत्ल किया गया। इसके अंदर पाकिस्तानी किरदार जो हैं वो मुलविस हैं और साथ ही साथ जो है वो को अरशद शरीफ को कत्ल करने के बाद उनकी बॉडी को वहां से मूव करवाया गया। लेकिन अब इस जो मैंने आपके सामने कल रात खबर रखी थी, वहां के जो जराए हैं कीनिया के अंदर, उन्होंने तस्दीक कर दी है। उन्होंने बता दिया है कि वाकई ही कीनिया के शहर नैरोबी के अंदर ऐसा ही वाकया पेश आया था और अरशद शरीफ को जो है वो पहले कहीं पे शहीद किया गया, उसके बाद उनकी बॉडी को जो है वो मूव करवाया गया। उसके बाद दो अहम तरीन पाकिस्तानी किरदार जो हैं वो इस केस के अंदर सामने आ चुके हैं। जब तक उन दोनों किरदारों की इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं हो जाती, तब तक इस केस का फैसला करना या इसके अंदर कोई भी ओपिनियन बनाना मैं समझता हूं कि कबल अज वक्त होगा। क्योंकि जो वहां के मौजूदा वकला हैं, जो कीनिया के अंदर वकील हैं, उनका मुवक्कफ, वहां के सहाफियों का मुवक्कफ और वहां के जो शहरियों का मुवक्कफ है, वो बिल्कुल अब कड़ियां मिलाता जा रहा है और इशारे एक ही तरफ हो रहे हैं कि अरशद शरीफ का जो वहां पे कत्ल हुआ, शहीद किया गया अरशद शरीफ को, वो वहां की पुलिस को यूज करके किया गया। मैं आपको परसों से यही कह रहा हूं। अब इसके ऊपर जो मोहर है वो वहां की सबसे बड़े वकील ने सब्त कर दी है, जिनका ताल्लुक कीनिया से है। अब जरा मैं आपके सामने तफसीलात तमाम की तमाम रख देता हूं। आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर ये स्क्रीनशॉट देख रहे हैं। ये अहमद नासिर अब्दुल्ला एससी हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं वहां की। ये वहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं, सीनियर काउंसिल हैं, पब्लिशर ऑफ द नैरोबी लॉ मंथली हैं, एनएलएम मैगजीन, और वेरीफाइड अकाउंट है इनका, नैरोबी के अंदर ये रहते हैं। इन्होंने एक ट्वीट किया है और उस ट्वीट में इन्होंने इमरान खान साहब को टैग भी किया। अब ये ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये कहते हैं कि बिकॉज ऑफ endemic levels of corruption in Kenya, security organs at times they do contract killing for security agents of third country. Don't rule out this in yesterday assassination of Pakistani journalist Mr. Arshad Sharif by Kenya elite. बाकी आगे इमरान खान साहब को जो है वो उन्होंने टैग कर दिया है। यानी उन्होंने तस्दीक की है कि कीनिया की जो पुलिस है ये वहां पर थर्ड जो एजेंट होता है उसके जरिए मर्डर करती है। यानी दो पार्टीज हैं, दो पार्टीज का आपस का मामला है। एक पार्टी हायर करेगी थर्ड पार्टी वहां की पुलिस को, और वो उस शख्स को कीनिया के अंदर जो है वो शहीद कर देंगे, उसको कत्ल कर देंगे। ये वहां का सबसे बड़ा वकील कह रहा है। आप ये देखें कि किस तरीके से वहां का मीडिया मुसलसल ये कह रहा है कि जो कीनिया है वहां पे तो पाकिस्तान से भी ज्यादा एलीट क्लास कल्चर है। एलीट क्लास कल्चर में इतनी बड़ी गाड़ी के ऊपर फायरिंग करना या रोकना वहां पे मायूब समझा जाता है, वहां पे गुनाह एक कबीरा समझा जाता है। इस बात को जैसे पाकिस्तान के अंदर V8 के अंदर अगर फिर रहे हो ना, आप ये लाहौर है, आप जा रहे हो केनाल से जेल रोड वाला आप लेफ्ट लें, वहां पे अक्सर गाड़ियों को जो है वो रोक लिया जाता है। लेकिन अगर आप V8 पे होते हैं तो आपको कोई नहीं रोकता इस मुल्क के अंदर, ना कोई पुलिस, ना कोई रेंजर, ना कोई और। आपको खुलेआम इजाजत होती है वहां पे एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करने की। अब जरा जो दो पाकिस्तानी किरदार हैं उन पे बात कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि डॉक्टर शहबाज गिल ने भी एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया है। डॉक्टर शहबाज गिल का आप स्क्रीनशॉट अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। डॉक्टर शहबाज गिल का कहना है कि कीनिया के लोकल पाकिस्तानियों से बात हुई। इनके मुताबिक अरशद के सर पर और दिल पर गोली मारी गई। इनके मुताबिक ऐसा लग रहा है कि अरशद को पहले गोलियां मारकर कत्ल किया गया, फिर ड्रामेबाजी के लिए गाड़ी पर फायरिंग की गई। ड्राइवर सकते में है, वो किसी से कोई बात नहीं कर रहा, डरा हुआ है। आप ये देखें कि इस ट्वीट को शहबाज गिल साहब ने किया और कुछ ही देर बाद ये ट्वीट डिलीट कर दिया गया। अब इस ट्वीट को क्यों डिलीट किया गया
یہ بات جو ہے وہ ارشد شریف صاحب ہی شہباز گل صاحب جو ہیں وہی بتا سکتے ہیں کہ کس کے پریشر میں کیا گیا۔ اب یہاں پہ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، وہ یہ کہ وہاں کے جو مقامی وکلا ہیں، جو جرنلسٹ ہیں، وہ اتنے بہترین سوال اٹھا رہے ہیں، لیکن پاکستان کے اندر جو ہے وہ کیوں آزادی اظہار رائے پر پابندی لگائی جا رہی ہے، کیوں میڈیا چینلز کو ارشد شریف کے حوالے سے رپورٹ نہیں کرنے دیا جا رہا۔ یہاں پہ ارشد شریف صاحب کا وہ جملہ آتا ہے کہ وہ کون ہے جو میڈیا پر پابندیاں لگا رہا ہے، وہ کون ہے جو اخبارات کے اندر ارشد شریف کی خبر کی جو تصدیق ہے اس کو نہیں کرنے دے رہا، وہ کون ہے جو بار بار صحافیوں کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے ارشد شریف کے کیس کو رپورٹ نہیں کرنا، وہ کون ہے جو اینکرز کو فون کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ آپ نے ارشد شریف کو جو ہے وہ کسی طریقے سے رپورٹ نہیں کرنا۔ یہ کڑیاں کہاں جا رہی ہیں؟ یہ جو گتھی ہے اس کو سلجھنا چاہیے، یہ معاملہ سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے، نہیں تو ہمارے جو ملک دشمن لوگ ہیں وہ بھی اس چیز کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب آج جو سب سے اہم چیز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی اس کی طرف بڑھتے ہیں۔ علی مصطفیٰ صاحب ہیں جی، کینیا سے ان کا تعلق ہے، وہ کہتے ہیں کہ وقار احمد اور خرم یہ دو لوگ ہیں پاکستانی جن کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو خرم احمد ہے جو اس وقت گاڑی چلا رہا تھا، گولی اس کو مارنی چاہیے تھی، گولی لگی کس کو؟ ارشد شریف کو۔ گاڑی روکنے کے لیے ہمیشہ ڈرائیور پہ فائرنگ کی جاتی ہے۔ خرم کو زخمی کیا گیا، زخمی کرنے کے بعد خرم کو جو ہے وہ ہسپتال منتقل کر دیا گیا، اور وہاں پہ یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ خرم سکتے میں ہے اور خرم جو ہے وہ کوئی بیان نہیں دے سکتا۔ اب خرم کا جو وہاں کینیا میں کام ہے، جو وہ وہاں پہ کام کرتا ہے، جو اس کا وہاں پہ ایک لیول ہے، وہاں پہ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے، وہ جس کلاس میں ہے، یہ بھی بہت بڑے سوالیہ نشان ہے کہ اتنے بڑے شخص کی گاڑی کس طریقے سے وہاں پہ روکی جا سکتی ہے۔ اب جہاں پہ یہ واقعہ ہوا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ جو خرم احمد ہے اس کا گھر نزدیک ترین تھا یہاں سے جہاں پہ یہ واقعہ ہوا، چند میٹر کی دوری کے اوپر خرم کا گھر تھا جہاں پہ کل ارشد شریف کو جو ہے وہ شہید کیا گیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس کے علاوہ جہاں پہ شہید کیا گیا یہ ایک شوٹنگ رینج ہے نیروبی کے اندر، اور اس شوٹنگ رینج کا دورہ ارشد شریف نے اپنی زندگی کے اندر اپنی شہادت سے کچھ دیر پہلے کیا۔ اب یہ جو دورہ تھا وہ کس نے کروایا؟ وہ وقار احمد نے اور خرم احمد نے کروایا۔ یہ دونوں ارشد شریف کو لے کے وہاں گئے، انہوں نے وہاں پہ ارشد شریف کو وزٹ کروایا۔ اس کے بعد جو کام ہے، جو ارشد شریف وہاں پہ کام کرتے ہیں، آپ ذرا وہ کام دیکھیں، یہ بھی بہت زیادہ آپ کے لیے جو ہے وہ یہ معاملہ سمجھنے میں آسانی کرے گا۔ جو خرم احمد، یہ علی مصطفیٰ صاحب ٹویٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی خرم احمد، یہ آپ اسکرین شاٹ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، the driver who survived the police shooting is the brother of Waqar Ahmed, the owner of the Amodam shooting range where Arshad was visiting before being killed and where his body was rushed after he was murdered۔ ٹھیک ہے، آپ یہ دیکھیں کہ جہاں پہ ارشد شریف کا قتل ہوا ہے، جہاں پہ شہادت ہوئی ہے، وہ جو شوٹنگ رینج ہے وہ وقار احمد اور خرم احمد کی ہی ہے، جنہوں نے ارشد شریف کو پہلے وہ وزٹ کروائی اور وہیں پہ دوبارہ جو ہے وہ انہی کی پراپرٹی کے اندر ارشد شریف کو شہید کیا گیا۔ آپ خود دیکھ لیں کہ کس طریقے سے کڑیاں مل رہی ہیں، اور یہ دو پاکستانی کردار جو ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں۔ صرف جو یہ خرم اور وقار ہیں ان کی وہ شوٹنگ رینج نہیں ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ جو ارشد، یہ خرم ہیں اور ساتھ وقار ہے، ان کا شوٹنگ رینج کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے والی ایجنسیز ہیں یا ادارے ہیں اور وہاں کی ملٹری ہے، ان کو ویپن سپلائی کرنے کا بھی کام ہے۔ یعنی فوج کے اندر بھی، پولیس کے اندر بھی یہ دونوں شخص اثر و رسوخ رکھتے تھے۔ اب ایسے شخص کا اپنے ہی شوٹنگ رینج کے اندر اس کی گاڑی پر فائرنگ ہونا
کتنا بڑا سوالیہ نشان ہے یہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور آپ کو میں پہلے تمام چیزیں بتا چکا ہوں کہ کس طریقے سے کینیا کی پولیس مسلسل جو ہے وہ وہاں پہ اس طریقے کے وارداتوں کے اندر اور کلنگز کے اندر انوالو رہی ہے۔ اس کے اوپر ہمارے جو چیف جسٹس آف پاکستان ہیں انہیں ایک باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ پلان کرنی چاہیے، ایک جوڈیشل کمیشن بنانا چاہیے، اور ارشد شریف کے قاتلوں کو جو ہے وہ جو ان کا ایک مقام ہے جہاں پہ ان کو پہنچانا چاہیے وہاں پہ ضرور پہنچانا چاہیے، تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ ارشد شریف کے قاتلوں کا کیفر کردار کیسا ہوا تھا۔ اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے لوگوں کا خیال رکھیں، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔